احمد ابن عمار رحمت اللہ علیہ آج سے چھتی ساتویں صدی قبل ایک محدث گزرے ہیں, سنو ان کا واقعہ. وہ اپنے استاذ کے ساتھ کہیں جا رہے تھے, راستے میں کتے دیکھے چار پانچ, وہ آپس میں کھیل رہے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ کشتی کر رہے ہیں, ایک دوسرے سے پیار اور محبت کر رہے ہیں. استاذ محترم نے حضرت احمد ابن عمار سے کہا, پیارے سبق حاصل کرو, دیکھو کتنے پیار اور محبت سے کھیل رہے ہیں آپس میں. کسی جنازے میں جا رہے تھے وہ لوگ, جنازے سے فراغت کے بعد جب واپس آئے تو وہی کتے, کسی نے کوئی چیز کھانے کی ڈال دی تھی اور اس چیز کی بنیاد پر وہ آپس میں لڑ رہے تھے, یہ اس کو مار رہا تھا, یہ اس کو مار رہا تھا. یعنی مردہ گوشت, مردہ جانور کوئی ڈال دیا گیا تھا, جس کی وجہ سے اب یہ آپس میں لڑ رہے تھے. استاذ نے اپنے شاگرد احمد ابن عمار سے کہا, بیٹے عبرت حاصل کرو, اسی طرح مردہ دنیا کی محبت جب دلوں میں آ جاتی ہے تو انسان بھی اسی طرح لڑنے لگتا ہے. یہ اسی طرح ایک دوسرے کا پھر دشمن بنتا ہے کہ اس کی عزت لے لے, اس کے مال کو چھین لے, اس کے مقام کو چھین لے. فرمایا دنیا کی محبت جب دلوں میں آ جاتی ہے اور مردہ دنیا جب دلوں میں پیوست ہوتی ہے تو نتیجہ یہی ہوا کرتا ہے.